ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وملجأنا ومأوانا وهادينا ومهدينا ونورنا ونور أجسادنا ونور أرواحنا ونور حياتنا ونور مماتنا ونور أفضلنا ونور آخرنا ونور ظاهرنا ونور باطننا ونور يميننا ونور قدامنا ونور إيماننا ونور إسلامنا ونور ربنا سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وذرياته وأحبائه وعلماء أمته وصلحاء ملته أجمعين أما بعد فقد قال الله عز وجل في كلامه القديم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا
ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين. بندہِ پروردگارم امتِ احمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم، دوست گزارِ چار یارم آب اولادِ علی، مذہبِ حنفی دارم ملت حضرت خلیل، زیر سایہ غوث اعظم خاک پائے ہر ولی، قادرہ قدرت تو داری ہر تفاہی آنکھنی، مردرا جانے بے بخشی زندرا بے جان کنی. ہی چھوکرا ہے تو اٹھا رہے ہیں، ہی کم جانا ہے نے شرار تھا کام بیٹھا ہے، یہ سب ہی اٹھا رہے ہیں، یہ تو اٹھا رہے ہیں تو سامو بے نہیں ہے، سامو نہ ہو جان بابا یہ تو اٹھا رہے ہیں، ایڈے ہلکے نہ مجھے ایڈے ایڈے کٹو بیٹھے شروع کا وٹھی ہوئی شرار بیٹھا تھا معزز علماء کرام، حاضرین و ناظرین و سامعین، برادران اسلام، اللہ تبارک و تعالی جل جلال و امن والو جے پاک کلام قرآن مجید جی ایک آیت سبوری او پیاری جماعت دیالو مو تلاوت کرن جو شرف حاصل کیو آ، ان جو ترجمو تشریح شان نزول وغیرہ جن سلسلے میں ہی آیت سبوری نازل تھی ان شاء اللہ تبارک و تعالی اواں دے آلو پیش کرن دی کوشش کردس. مکھے دعا کجو رب العالمین جل جلال و امن والو حق سچ جے چون جی مکھے توفیق عطا فرمائے. اساں سبھی ہکڑے دینی پروگرام جے لا خالص مذہبی پروگرام جے لا گڈ تھیا آئیں. ہن اجو کے پروگرام جو مقصد دنیا جو کو بھی مقصد نہ آئے، اللہ ہی اللہ جے رسول جے رضا جے واسطے اساں ہی تما گڈ تھیا آئیں. اسیں ٹائم کڈی ان سردی سخت سردی میں کافی دیر کھا وٹھی کرے تمام انتظار میں آیو. اللہ تعالی جے قرآن پاک میں اللہ تعالی ارشاد فرمایو آ تا انسان جڑی پانچے گھراں نکردو آ نیکی جے راہ میں اللہ جے راہ میں ثواب جے نیت سان، اللہ تعالیٰ جی ذات بابرکات قرآن شریف میں فرمایو آ تو گھراں نکرن سائی ان جو ثواب اللہ تعالیٰ لکھن شروع کر دی دو ان جو اجر ثواب اللہ تعالیٰ پانچے مہربانی سا پانچے متھا ضروری سمجھدو آ. حالانکہ اللہ کے متھا کا بھی شے ضروری نہ ہے، پر پانچے مہربانی شفقت سا ان بالن جو ثواب اجر رب العالمین پاجے ذمے رکھندو آ تا امین نیکی کے راہ میں اللہ کے رستے میں پاجو گھر چھڈے
निकरी आया हो हाने तवा जो सवाब मु अल्लाह ते आ जेसी तई तवा घर मोटी न पुजदा तेसी तई समूरो टाइम इबादत में लिखियो वे सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह जो तवा ही असा के अल्लाह ताला ही एड़ो मौको सोनारी नसीब फरमायो आ जै में तवी असी शरीक आयो वो जितरो भी टाइम वे हो पर इतनी ना ना आराम ऐ सुकून सा वे हो तवज्जो सा वे ही मुतवज्जो थी बटे गालियों बुधो इंशाल्लाह ताला खुदा जे रहम सा जो भरे को वापस वीदा सु आयत सगोरी जो तर्जुमो अब में अर्ज कया उन का अग में तवा के अर्जात मोहब्बत जौक शौक सा गजी मुझे हबीब करीम ते दुरूद पढ़ो अल्लाह जे रहमत जो नुज़ूल थे तो जी तवा ही अस कुछ अल्लाह के रहमत में हासिल कर सकूं सभी चो सला अल्लाह ताला जल दलालो मन वालो पाजे पाकला में शाद फरमायो ان الذين امنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا توجہ فرمائیں ان الذين امنوا وعملوا الصالحات بے شک وہ شخص جب ایمان آدو ائی ان کا باغ میں انن وری عمل چنگا کیا سبحان اللہ سبحان اللہ باج اسے روڈے تھی کرے کے پٹھا مری تھورو آرام سا وے ہو تھو مجھے کرسی کے بلونے دا چٹ گیا ان الذين امنوا وعملوا الصالحات بے شک وہ شخص جب ایمان آندو ای عمل کیا چنگا سبحان اللہ سبحان اللہ اواں انہی تے تھوڑو غور کرو تے اللہ تعالی دی آیت کریمہ میں سب کھا پہرا پہرا ایمان دی گل کہی سبحان اللہ ایمان وجہ مراد ہے عقیدو مقصد چاہتا جب شخص پانچو عقیدو بہتر بنایا عقیدے کے صحیح رکھو اللہ کے ذات کے بارے میں نبی کریم کی ذات کے بارے میں قرآن کریم کے بارے میں صحابہ کرام کے بارے میں اہل بیت کرام کے بارے میں اولیاء اللہ کے بارے میں ان جو اعتقاد صحیح او یہ سمجھو تے جو اعتقاد صحیح ان کے اللہ تعالی ایمان کی دولت نصیب فرمائیں دعا پر جے کنے کہے مانو جو عقیدو اللہ پاک دے بارے میں بھی صحیح ناہے رسول اللہ دے بارے میں بھی صحیح ناہے قرآن کریم دے بارے میں بھی قر عقیدو ہن جو درست ناہے صحابہ کرام دے بارے میں بھی عقیدو درست ناہے نبی دے اہل رہن دے بارے میں بھی ان جو عقیدو بہتر ناہے اولیاء اللہ دے بارے میں بھی ان جو عقیدے میں خلل ای خرابیا یہ سمجھو تو ایمان کا خالی ہے ایمان جا سو فیصد جکے درجہ ایک میں چار پنج چھ ست سو تائی
انن ماں بہتری گال میں اللہ کے بارے میں، رسول اللہ کے بارے میں، صحابہ کرام کے بارے میں، قرآن شریف کے بارے میں، اہل بیت اطہار کے بارے میں، اولیاء اللہ کے بارے میں، جہاں 100% میں ایکڑو حصہ بھی ان کے عقیدے ایمان میں خلل آ، بلکہ 99% ان میں بھی گالوں موجود ہوجن، پر ان ایکڑی گال کے کمی کے کرے بالکل بےمان آ، ان میں کئی بھی قسم جو ایمان آئی ہو تو جتنے بےمان آ ذرے جتنی بھی ایمان کی شیطانے کا تو کون جی نہ نماز کم جی نہ روزو کم جو نہ حج نہ زکات نہ تلاوت نہ عمرہ نہ خیر نہ خیرات کا شے ان جی خدا جی درگاہ میں قبول کانے کا اللہ تعالیٰ جو وعدو آ کما جو کچھ قبول کدو آیا ایمان والے کا قبول کدو آیا تجھے کرے اواں پانچا عقیدہ بہتر بنایا عقیدے کے درست رکھو جکنے تمہاں جو عقیدو اعتقاد بہترا پو بے نمبر میں گالا وعمل الصالحات اللہ تعالیٰ بے نمبر میں جکا گال کیا سا عمل صالح نہیں کیا ان الذین آمنوا وعمل الصالحات جلمن جو ایمان بہترا ان کا بعد میں دیکھنے ہوئے عمل صالح کندا اللہ تعالیٰ کی ذات بابرکات فرمائے تو سیجعل لهم الرحمن ودا ان ایمان آن وارن ای عمل کرن سٹھن عمل کرن وارن جی ما اللہ تبارک و تعالیٰ محبت مخلوق جے دل میں پیدا کرے چڑی دو آیا اللہ جی جی جا بھی مخلوق ان میں ملائک بھی اچی ویا جن بھی اچی ویا انسان بھی اچی ویا جانور بھی اچی ویا پکھی بھی اچی ویا پر یہ سب شیوں جاندار ہیں ای بے جان شیوں ای بلبا ای تواں جو شامل ہوا ای تواں جا گاہر پتر ہر پتھر ہر جبل ہر کاٹوا ہے سکلو ہر چاہے آلو ہے اللہ تعالیٰ جل جلالہ و من والو فرمائی دو جے جو عقیدو ہی ایمان بہتر ہوں دو ای عمل صالح ہوں دا ان سا جاندار شیوں دا محبت کدیو ہے پر بے جان شیوں بھی محبت کدیو ہے یہ اللہ سے دے قرآن کریم جو فیصلو آ بس عقیدو بہتر ہو جے ای عمل چنگا صالح ہو جن شریعت کے دائرے کے اندر ہو جن تو وہ ایڑو شخص اللہ کی ساری مخلوق جو محبوب ہو دو ان سا تو محبت کدو آؤ تو محبت کدو آیا پر ان سا بے جان شیوں بھی محبت کدو آئے جن کے اسی سودا ہی جاندار نہ ہے بے جان شیا جمادات میں آ نباتات میں آ حیوانات میں تسا آئے پر جمادات ہی نباتات میں کونے کو پر اللہ پاک جی ذات بابر کا جی بے جان شے بھی اللہ کے مانن سا محبت کدی ایا محبت کیر تو انہاں دے دل میں پیدا کرے چو اللہ سبھی چو اللہ جو مٹھو نالو آ وٹھو چھائے جو کیر محبت پیدا کردو آ ہانے ماتلی جے اس پاسے جا مسلمان ہو جلسو ختم تھی بنے امی ویری پانے بسترن کے آرام کیو اتے وی سوچ جو تو تمہاں جے دل میں کیڑے اللہ دے مانے دی محبت آہے جے کنے کہیں بھی اللہ دے مانے سا تمہاں دی محبت آہے تو وہ یار تو کے لکم بار کو جن جو رب تو کے گھر ہوا جو تجھے دل میں پانے یار دی محبت رکھیا
पर जेकॾहिं को घर वञे ऐं को पंहिंजे दिलि खां पुछी ऐं तुंहिंजी दिलि चवे त मुंहिंजी कई अदा जे बारे सां मुहबत न आहे, कंहिं बि दरवेश कंहिं बि सालिया वारे कंहिं बि अलाह अलाह करण वारे कंहिं बि शरीयत जे पाबंद इस्लाम ते अमल करण वारे सां जेकॾहिं तुंहिंजे दिलि में मुहबत न आहे, आऊं तोखे चवां मूंखे माफ़ कजां, जेकॾहिं मां ग़लति लफ़्ज़ चवां त माफ़ कजां, पर मूंखे चवणो पइजी थो वञे। अहिड़ी हालत में जेकॾहिं तोखे कंहिं बि अलाह जे बारे सां मुहबत न आहे त पोइ तो जहिड़ो निभाॻो दुनिया में आहे ई भाग वारो उहो आहे जंहिंजी दिलि में ख़ुदा जे बारनि जी मुहबत हुजे। ऐं मां पंहिंजे तरफ़ा नथो चवां ही अलाह जो कलाम सोचो, यकीन अवांखे अलाह जे क़ुरान पाक ते भरवसो हूंदो ऐं क़ुरान पाक असांजो सचो आहे। रब करीम जी ज़ात बाबरकात पंहिंजे प्यारनि पाननि जी मुहबत जो इंतज़ाम पाण कंदो। अचो मां तव्हांखे हिकिड़ी हिन क़ुरान शरीफ़ जे आयत जे तफ़सीर में हदीस ॿुधायां। درود پڑھو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ و سلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے تھا اذا اراد اللہ ان یحب العبد توجہ آئے ماں پریشان آیا ماں پریشان آیا اواں سب جو نظر ہی دے ہے अवांजे हिन मुल्क में माशाला जलसो तमामु वॾो आहे, पर अलाए छो तव्हां सुस्त नज़र पिया अचो? तव्हां सुस्त त कोन आयो, अलाए कहिड़ी शइ तव्हांखे सीउ सुस्त कयो आहे? असल में ही जेको असांजो दोस्त आहे स्पीकर वारो, इहो मुंहिंजो पुराणो यार आहे, पर अॼु हिन जे लाउड में का शइ कान्हे। सेटिंग सही न आहे, ऑपरेटर सही न आहे, मशीन सही न आहे, अलाए कहिड़ो चकर आहे? स्पीकर मज़ो नथो करे, आहे त तमामु सुठो माण्हू, हमेशह सेट भलो आणींदो आहे, सेट सेट सुठी कंदो आहे, पर अॼु पोइ या त मुसा साहिब ॾियला या साईं मुनीर अमर सां साहिब ॾियला। सभई चओ अलाह तबारक व तआला शाह फरमाए थो मुंहिंजे सोणे नबी पाक जी हदीस आहे इज़ा अराद अल्लाह अन युहिब अल-अब्द अल्लाह जी ज़ात में बरका जॾहिं कंहिं पंहिंजे बांदे सां मुहबत करण जो इरादो कंदो आहे। जॾहिं अलाह साईं कंहिं बि पंहिंजे बाने सां मुहबत जो इरादो कंदो आहे त अलाह ताला जबरील खे सॾींदो आहे।
یا جبریل او مجا پیارا جبریل ارض کندو آ جبریل یا رب جیو جکو مجھے لا حکم ہجے ماں کرنا تیار آیا اللہ تعالیٰ فرمائی دعا دے فی السماوات والارض او جبریل ونجو آسمان میں آئی زمین میں ونی اعلان کر اعلان اللہ سی نبی دسی دعا یا اللہ کیڑو اعلان کیا انی احب الفلان ونی ونی ارشن میں اعلان کر فرشن میں اعلان کر پہاڑ میں اعلان کر تھرن میں برن میں اعلان کر دریاہن میں سمندر میں اعلان کر آبادن میں غیر آبادن میں ونی اعلان کر جاتے جاتے ماں اللہ جی خدایا اتے ونی پڑھو گھمائے یا اللہ کیڑو پڑھو گھمایا اللہ تعالیٰ چوندو آتما فلانے سا محبت کیا او مجھے مخلوق وارا تاں بھی ان سا محبت کیا فلانے سا رب محبت کیا ای توا کے مجھو حکم آتا توا بھی ان سا محبت کیا اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائے گا جبریل توکھے بھی حکم آتا تو ان مجھے بانے سا محبت کیا ایو ای ساری خدائی میں پڑھو گھما ہے وہ نتیجو ایو نکر دعا جو اللہ جے چمن سا حضرت جبریل نانی نیٹے کر دعا نانو کھن دعا ان جو ولی جو نانو کھنی پوری دنیا میں پڑھو ڈی دعا فلانے سا خدا محبت کیا وہ جنے ان اللہ وارے جو نانو کھنی دنیا میں پڑھو خدا جے حکم سا گھما ہے دعا تو ہر مانو ان کے چاہے اسے یاد اسے ان سا محبت کر دعا چھو محمد کا دعا چھو تو ان جی دل میں اللہ یا گال دیا کہیں بھی دیا بابا بلند آباد کہیں تو مجھے اللہ پاک جی ذات بابرکات انہی بانے دی محبت مخلوق جی دل میں پیدا فرمائی دعا اللہ تعالیٰ فرمائی تو مجھو بھی یارا سجی مخلوق جو بھی یارا مجھو بھی دوستا تو سجی مخلوق جو بھی دوستا ہو جنے اللہ پاک سامنا جی دوستی پکی تھی بھی دیا اللہ تعالیٰ کلام پاک میں ارشاد فرمائی دعا والا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون اللہ تعالیٰ فرمائے دعا خبردار خبردار اولیاء اللہ کہ اللہ جا دوست ہیں لا خوف علیہم ان کے متھا ان دنیا میں کو خوف خطروں کو نے رکو پاہ جو نہ ولا هم یحزنون ان اللہ جے دوستن کے پانچی تگردی کانا ہو گیا پر پانچن دوستن ای مریدن جی بھی گردی کانا ہو گیا جو تو خوف جو تعلق پانچی ذات سا ہوں دعا ای حزن جو تعلق بے سا ہوں دعا پانچے لائے جے کا شئی گردی ہوئے ان کے خوف چاہے گو پر پٹر جے لائے بھیڑ لائے بھاو لائے یارن جے لائے پانچے مریدن جے لائے پانچے متوسرین جے لائے بین جے لائے جے کا گردی ہوئی ان کے عربی زبان میں حزن چاہے گو پانچے لائے گردی ہوئی ان کے خوف چاہے گو اللہ تعالیٰ بینی شئی شئی نفی تو فرمائے لا خوفن علیہم ان مہنجے یارن کے پانچی تگردی کا دے ولا هم یحزنون پانچے مریدن کی بھی لڑکی گانے ان کے کرے جو اللہ تعالیٰ کی ذات بابرکات ان پانچے بانن سا وائدو کر دعا تو تو کمو جو بانو آئی تو سا کمو جی یاری آ پر جائے تو سا یاری رکھی او مجھو یاری آ